بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی چینل بینیز کچن۔ آج آپ کو پتہ تو چل گیا ہوگا کہ ہم کوئی شربت بنا رہے ہیں، لیکن کون سا؟ تو وہ ہے فالسے کا شربت۔ ہم فالسے کا شربت بنا رہے ہیں جو گرمیوں کا بڑا خاص تحفہ ہے اور میری فیملی میں بڑا پسند کیا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں زیادہ انگریڈینٹس کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں صرف چاہیے فالسہ، سفید نمک، کالا نمک، چینی اور آئس کیوبس۔ اس لیے ریسیپی شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں بلینڈر جگ میں ڈالوں گی آئس کیوبس۔ اس کے بعد اس میں فالسا جائے گا۔ اب یہ میں چینی ڈال رہی ہوں اس کے اندر۔ چینی کی کوانٹٹی آپ کو اس لیے زیادہ لگ رہی ہے کہ اس کو ڈالنے کے بعد اس کو جب ہم چھانیں گے تو اس میں ہم مزید پانی ایڈ کریں گے، تو یہ سفید اور کالا نمک دونوں چلے گئے ہیں۔ آپ اپنی مرضی کے مطابق یہ تینوں انگریڈینٹس کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ پانی میں نے اتنا ڈالا ہے کہ اس میں جو فالسا ہے وہ سوکھ ہو جائے، اور اب میں اس کو چلا دوں گی۔ اس کو اچھی طرح گرائنڈ کریں گے اور ذرا رک رک کے کریں گے تاکہ اس کی جو بیج ہیں، جو اس کے اندر گٹلی سی ہوتی ہے باریک سی، وہ بیٹھ جائے گی اور گدا اس کا اوپر ہو جائے گا۔ اس کو میں ویڈیو میں تو نہیں، لیکن ویسے بار بار روک کے ہی چلاؤں گی اسے۔ میری ریسیپی اگر آپ کو پسند ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور ہٹ کریں تاکہ سب سے پہلے ریسیپی جو بھی میری ہو تیار وہ آپ تک آ جائے۔ اب اس کو چھان لیتے ہیں۔ چھاننے کا مرحلہ، ایک اسٹینر لیں گے، ایک جگ کے اوپر لگا کے اس کو، اس میں جو تیار کردہ فالسے کا شربت وہ ڈالیں گے، اور ایک چمچ کی مدد سے اس کو ہم آگے پیچھے شفل کر کے یا دائیں بائیں ہلا کے اس کو، تو اس میں سے ہم جوس نکال لیں گے۔ میں چمچ کی مدد سے کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں جی، جوس اس کا جو ہے وہ اندر چلا گیا ہے، جگ کے اندر چلا گیا ہے، اور یہ گاڑھا گدا رہ گیا ہے، لیکن یہ بھی کوئی فالتو چیز نہیں ہے، اس کو بھی ہم پانی کے ساتھ واش کر لیں گے، اس میں سے بھی مزید رس نکلے گا۔ یہ دیکھیں گدا ہو گیا ہے۔ اب اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں پانی، آہستہ آہستہ اس میں ہم پانی ڈالیں گے اور اس کو صاف کر لیں گے، بالکل اس کو دھو لیں گے۔ ایک قسم کا آپ یہ کہہ لیں کہ ہم اس گدے کو دھو رہے ہیں، اس کو اچھی طرح اسٹین کر لیں گے، اور اس عمل کو ہم رپیٹ کریں گے۔ جب آپ کو لگے کہ گدا فارغ ہو گیا تو آپ اس کو فارغ کر دیں گے۔ دیکھیں جی، میرے چھان لیا سارا شربت، تو یہ تیار ہو گیا ہے۔ اس میں میں نے مزید آئس کیوبس ڈال دی ہیں۔ یہ بڑا ہی گرمیوں کا خاص تحفہ ہے، بڑا بہت زیادہ مزیدار ہوتا ہے فالسے کو۔ اگرچہ پکا کے بھی اس کا شربت اسکواش تیار کی جاتی ہے، لیکن مجھے یہ والا انسٹنٹ اور فریش والا زیادہ پسند ہے۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں کسی اگلی ریسیپی پہ۔ اللہ حافظ۔